بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، یہاں پہ آپ کو ایک اور نیو اپڈیٹ دیتا چلوں۔ مجھے یہ میرے خیال میں پہلے بتا چکا ہوں، شاید بہت سے ایسے میرے دوست پوچھتے ہیں، جاوید بھائی یہ جو 2000 روپے ہیں کیا یہ مردوں کو بھی ملیں گے؟ اچھا، ابھی تک جو میرے پاس اطلاع ہے کہ مردوں کو یہ رقم نہیں ملے گی، کیونکہ جو 80 لاکھ افراد اہل ہیں وہ خواتین ہیں۔ چاہے مرد ایس ایم ایس میسج کرے لیکن اس گھر میں عورت کو ہی رقم وصول ہوگی۔ اگر آپ کو